اچھا ابھی میں گزر رہا ہوں فرانس میں جو لنڈا بازار لگتا ہے, ٹھیک ہے جی, یہ مارکیٹ ہے اور یہاں پر تمام قسم کی چیزیں آپ کو سستی ملتی ہیں, بہت سارے لوگ یہاں پر آتے ہیں, یہ اکثر مختلف علاقوں میں جو ہے نا وہ دیکھنے کو ملتا ہے, اور یہاں پر خوبصورت ترین جو ہے نا وہ چیزیں سیل ہوتی ہیں. اچھا ویسے تو فرانس کو فیشن کی دنیا کہا جاتا ہے, فیشن کا شہر, تمام فیشن یہاں سے ایجاد ہوتا ہے, لیکن لنڈے کی اہمیت جو ہے نا یہاں بھی بہت زیادہ ہے, اور یہاں بھی لوگ وہاں جاتے ہیں اور جو سیکنڈ ہینڈ کپڑے ہوتے ہیں وہ خریدتے ہیں, اور لیکن یہ غربت کی وجہ سے نہیں خریدتے, وہ سمجھتے ہیں کہ شاید جو ہمیں مارکیٹ میں چیز نہیں مل رہی شاید ان میں کوئی مل جائے, کوئی ڈیزائن ایسا ہو جائے, تو اس لیے وہ یہاں پر جو ہے نا وہ اکثر بڑے بڑے امیر لوگ بھی آ کے شاپنگ کرتے ہیں.